अपनी पार्टी ने रविवार को बारपोरा सुखपुर में एक सार्वजनिक रैली की। रैली में सभी आयु वर्ग के पुरुष और महिलाओं की भीड़ उमड़ी, जिन्होंने रैली स्थल पर पहुंचने पर पार्टी अध्यक्ष सैयद मोहम्मद अल्ताफ बुखारी और उनके साथ आए नेताओं को गर्मजोशी से स्वागत किया। اگر نہ نیشنل کانفرنسن پارلیمنٹس مجھے تمہیں استعفی آسے دیت تم ہوں بچت کی دفعہ نا سان خطرہ پی ڈی پی والے اتھ کمی ژٹک نیبر نیر ضدی سرکم تمہیں ساتھ تم آنے تھالی مزہ زن کہ تمو آس تھالی مزہ پہ دپا آزاد سر تو بہت کٹا تم انگلی نام لکھا شہیدوں میں بہت مے تا کرم کور تقریر تقریر کیا کر آزاد صاحب ٹھیک آز بہت سوری کشیر یار ہپر وڑون کن تھی دپان ات بنا جنت ات بنا کیا تام ات بنا ٹنل یم دہ اس تم دہ کیا بنوت ثھ لیڈر تک کانگریس پارٹی ہوں ثھ دیزے استعفا کانگریس پارٹی یہ میرے ریاست کے ساتھ غلط ہو رہا ہے ایسا تو نہیں کیا مجھ سے بڑے لیڈر ہیں یہ بہت بڑے لیڈر ہیں میں نے یہ کہتا ہوں شاید میری وساط اتنی نہیں ہے کہ میں ان کے بارے میں کہوں یہ خطر لک سر یہ دپان یہ الطاف بہاری اس کیا حکومت کیا ہوا پزر ستجس مز آمت سون مو قدر ہندوستان سی لکھنے زن ون نا یہ پوز یہ پوز بہت ون تہ اپس اہس یہ ددار واتو ست وات ہندوستان نش وات ددار کی مگر حل تو چھنا تم نش اگر ات حل دچن یا کھوور کن جائے آسے شاید یہ کرے ترہن ورین کوشش گئی نی تم دہ کامیاب تم دہ ہندوستان مز تہ سوچ کہ یہ خاندان زم خاندان رٹو امن سیت پکان اس تریم خاندان آ ہندوستان اہند سی دمو جموں کشمیر کن لکن چو جموں کشمیر کن لکو دہ چو کمو نی بغاوتس پہ آئے بہ بار بار ونان کہ یہ ہمسائے سن ہون تنگ کر اک دہ مجبور گھان انسان کہ امس ہونس کرا کی If you want to advertise your products and services, please contact us on this number, Mr. Sushil Sharma, 788-983-4394.